بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو بہت زیادہ آپ کو پسند آئے گی. اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش پینٹنگ بیڈ شیٹس کلیکشن لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ ڈیزائننگ ہے, اور ایسی پینٹنگ آپ خود بھی کر سکتی ہیں اگر آپ کو آتی ہے کرنے. آپ اپنی بیڈ شیٹ, اپنے کشن کورس اور پلو کورس پہ ایسی پینٹنگ کر سکتے ہیں. بہت زیادہ لشنگ لگتی ہیں, اور آپ اپنے گھر کو, اپنے روم کو ان چیزوں سے ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں, یہ حسین لگتی ہیں. اور آپ یہ مارکیٹ سے بھی بائی کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو ایسی اویلیبل ہو جائیں گی بنی بنائی ریڈی میڈ. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دعاؤں میں یاد رکھا کریں, دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, اس میں آپ کے لیے بہت سارے آئیڈیاز ہوتے ہیں. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیوز. تھینک یو, اللہ حافظ.